الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقولوا للناس حسنا، صدق الله العظيم. آج کی ہماری اس ویڈیو بنانے کا مقصد کچھ چیزوں کو عرض کرنا ہے، شیئر کرنا ہے. ہم اپنے ناظرین کو بتا دیں کہ پوری ویڈیو دیکھنے سے پہلے ہمارے چینل کو، اسلامک انفارمیشن چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر کے ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں کہ ہماری ویڈیو کیسی لگی، تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک جلد سے جلد پہنچتی رہے. میں ارشاد احمد قاسمی، امام جامع مسجد جیون سرائے. تو آئیے ہم شروع کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو دو چیزوں سے مرکب کر کے بنایا ہے، نمبر ایک روح، نمبر دو جسم. اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے روح بھی ایک انعام ہے اور جسم بھی ایک انعام ہے. جن دو چیزوں کو ملا کر کے انسان کا وجود اس دنیا کے اندر ہوا. روح بھی غذا چاہتی ہے اور جسم بھی غذا چاہتا ہے. روح کی غذا اللہ کا ذکر ہے، قرآن کریم کی تلاوت ہے، اعمال صالحہ ہے. اگر کوئی شخص یہ اعمال نہیں کرتا جو روح کی اصل غذا ہے، تو پھر روح بیمار پڑ جاتی ہے، اور جب روح بیمار پڑ جائے تو پھر اس کا علاج کیا جاتا ہے، اور اس کا علاج اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعیدات اور جہنم کا عذاب رکھا ہے. ٹھیک اسی طرح سے انسان کا جو جسم ہے، جس سے انسان مرکب ہے، وہ بھی غذا چاہتا ہے، اور وہ غذا کبھی وہ جسم بیمار بھی ہو جاتا ہے، اور جب وہ جسم بیمار ہو جائے تو اس کا بھی علاج کیا جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اطباء، ڈاکٹر اور اسی طرح سے ان کے معاونین کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کام پر مامور کیا ہے کہ وہ انسانی اجسام کی جو گندگیاں ہیں، انسانی اجسام میں جو بیماریاں ہیں، وہ بیماریاں اپنے علم کے مطابق اور اپنی صلاحیت اور قابلیت کے مطابق، اپنے کانفیڈینس، اپنے تجربے کے مطابق، وہ ان کے ذریعے سے لوگوں کا علاج کریں. لہذا آج کل کے حالات میں، جو موجودہ حالات ہیں، ان کے تناظر میں یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت جو ہمارے ملک کے اندر خصوصاً اور پورے عالم کے اندر عموماً جو وبا پھیلی ہوئی ہے کرونا وائرس کے نام سے، اس میں جتنے بھی لوگ اور جتنے بھی ڈاکٹر، جتنے بھی معاونین لگے ہوئے ہیں، ہماری ذمہ داری بنتی ہے، اخلاقی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ان کا استقبال کریں، ہم ان کا ویلکم کریں، سواگت کریں. یہ ہماری ذمہ داری ہے. اور اس میں جو بھی معاون، چاہے وہ محکمہ پولیس سے تعلق رکھنے والے ہوں یا دوسرے حضرات ہوں، ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان کا استقبال کریں، نہ کہ ہم ان کے ساتھ کوئی ابھدرتا یا کوئی ایسی بات ہم ان کے سامنے کریں کہ جس سے ان کو لگے کہ ہماری تذلیل ہو رہی ہے. بلکہ ہماری ذمہ داری ہے، ہر ایک مسلمان کی ذمہ داری ہے، کہ ہم ان کے ساتھ ادب و احترام کے ساتھ پیش آئیں، اور وقتاً فوقتاً ہمارے سامنے یا ہمارے پاس کوئی ڈاکٹر کی ٹیم آئے، محکمہ پولیس سے تعلق رکھنے والے کچھ حضرات آئیں، تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان کا ویلکم کریں، استقبال کریں. میری سبھی حضرات سے گزارش ہے، جو بھی ناظرین ہماری اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، کہ سب سے گزارش ہے کہ وہ اس بات کا خیال رکھیں، یہ ہمارا اخلاقی اور دینی فریضہ ہے. فقط والسلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.